کوئی لندن میں ہو کوئی انگلینڈ میں ہو امریکہ میں ہو یورپ میں ہو اگر دامن مصطفیٰ ہاتھ میں ہے تو وہ عاشق رسول ہے بس اللہ کرے دامن مصطفیٰ نہ چھوٹے ہم چھوڑ کے اس در کو برباد ہوئے کیا کیا اس در سے لپٹ جائے نارا تو لگا دو لگا دو میں غلام مصطفیٰ ہوں میں غلام مصطفیٰ میں غلام مصطفیٰ ہوں میں غلام مصطفیٰ ارے بھائی میں ہوں بول بھی رہا ہوں آپ بھی ہو تو اونچا بولو کسی کا ڈر ہے کوئی ٹینشن ہے بولنے میں زور سے بولو میں غلام مصطفیٰ ہوں میں دیکھو لکھ دینا میں مصطفیٰ دینا میں مصطفیٰ دینا میں مصطفیٰ اللہ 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 اور یہ شعر صادق آ رہا ہے عاشقاں میں مصطفیٰ عاشقان مصطفیٰ مخمور غیر مست گئے دور جام مصطفیٰ دور جام مصطفیٰ دور جام مصطفیٰ اقبال عظیم کا ایک اور کلام ایک کلام کے دو شعر مجھے اچھے لگتے ہیں اسی سے آغاز کرتا ہوں دو شعر گوروز اقدس کی طلب لا رہے آنکھیں سبحان اللہ سچ پوچھو تو خود راہ کی دیوار ہے آنکھیں ہر رات چلی جاتی ہے ہر رات چلی جاتی ہے
مجھ سے بھی چھپاتی ہے اور اسرار آنکھیں مجھ سے بھی چھپاتی ہے اور اسرار آنکھیں جتنے بھی کلام آپ اٹھا لو اقبال حسن تقریباً انہوں نے اپنے ہر کلام میں اس وصف کا خاص کیونکہ نابینا تھے اوپر دل کی آنکھیں کھلی تھی جب اقبال عظیم چلے نا پاکستان سے آگیا مدینہ کی عاشق بن کر بولو سبحان اللہ مدینہ شریف آ گیا راستے میں کھڑے تھے کسی نے کہا کیوں کھڑے ہو دربار مصطفیٰ میں جاؤں نا ادھر کیوں کھڑے اقبال عظیم کہتے ہیں آیا تو میں اسی لیے ہوں کہ دربار مصطفیٰ میں جاؤں پر کیا کروں میں نابینا ہوں میں انتظار میں ہوں کہ کوئی تو آنکھ والا گزرے گا اس طرف سے گزرے گا اس طرف سے اے باقی راستے میں میں منتظر کھڑا ہوں کہتے کوئی ہاتھ پکڑ کے نہیں لے گیا کہتے کوئی نہیں لے گیا میں نے چلنا شروع کر دیا میں چلتا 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 وہاں پہنچا آنکھوں میں روشنی محسوس ہونے لگی مجھے خوشبوئیں آنے لگی کہاں سے چلے کہاں پہنچے کہتے گئے کہ یہ روشنی سے کیا خوشبو کہاں سے آئی یہ روشنی سی کیا ہے خوشبو کہاں سے آئی اچھا شاید میں چلتے چلتے روزے تک شاید میں چلتے سارے بولو روزے بولو سبحان سبحان بال عظیم کہتے ہیں مجھے تو پتا ہی نہیں تھا میں کہ مجھے کون جانتا کہنے اگر مجھے پتا ہوتا کہ میرے تعلقات کتنے ہیں تو میں فخر کرتا لوگوں کو بتاتا شکر کرتا تعجب کرتا حیرت کرتا کچھ بھی ہوتا اور یہ جب ہوتا جب مجھے پتا ہوتا اور پھر جب ان کو پتا لگا تو کیا ہوا ایسا ان کو جانتا کون ہے کون ہے کو کہتے ہیں تیبا کیا سب بھکاری پہچان دیں گے جان لے جان لے
ہندی زبان میں آ جاؤ کسی کے تعلق لوک سبھا کے وزیروں سے ہو جائیں کسی کو پرائم منسٹر جانتا ہو کسی کو صدر جانتا ہو کسی کو پارلیمنٹری جانتے ہوں بڑے بڑے لوگ جانتے ہوں بڑی اس کی بات ہو اس کے ایک فون میں بڑی پاور ہو وہ ایک فون کرے کام یوں ہو جائیں پھر وہ بندہ دنیا میں سب کو بتاتا پھرتا گئے کوئی کام ہو مجھے بتا دینا یوں ہو جائے گا اقبال عظیم کہتے ہیں مجھے تو پتا ہی نہیں تھا میں تو جانتا ہی نہیں تھا کہ طیبہ انہوں نے کلام شروع کیا میں لکوشا نہیں ہوں کیا مطلب میں منہ سے نہیں بول رہا ہوں خاموش ہوں خاموش ہوں پھر فوراً کہا میں ہوئے التجا ہوں میں نے کہا دو باتیں کیوں ملا رہے ہو مثالے سیدھے کے دن میں نکلا ہوا ہے رات میں نکلی ہے ہو سکتا ہے نہیں نہیں یا رات ہوگی یا دن ہوگا یا دن ہوگا یا رات ہوگی ایک وقت یہ چاند سورج جمع ہو سکتے ہیں نہیں یا چاند ہوگا یا سورج ہوگا میں نے کہا اقبال عظیم صاحب آپ نے دو باتیں کر دی آپ نے کہا میں خاموش ہوں فوراً کہا پر میں التجاؤں پر التجائیں بھی کر رہا ہوں تو میں نے کہا التجائیں بھی ہو رہی ہے خاموش بھی ہو کیسی التجا ہے التجا ایسی ہے تو پھر خاموش کیسے ہو بتاتے ہیں میں لبوشا نہیں ہوں اور میں التجا کہ میں محفل حرم کے قدر کھلا گئے دربار مصطفیٰ میں رحمت قدر کھلا گئے دربار مصطفیٰ میں بن مانگے مل رہا ہے دربار مصطفیٰ وہ کیسے بول رہے تھے بابا میں چپ کھڑا ہوا ہوں دربار مصطفیٰ میں آنکھوں سے بولتا ہوں دربار مصطفیٰ سینے پہ ہاتھ رکھ کر میں دل کو ڈھونڈتا ہوں دل مجھ کو ڈھونڈتا ہے دربار مصطفیٰ میرا وجود جیسے گم ہو کے رہ گیا خود سے بچھڑ گیا دربار مصطفیٰ آنسو جو پہ رہ گئے سب حال کے رہ گئے ارے یہ لب کون کھولتا ہے دربار مصطفیٰ میں لب کشا نہیں ہوں شروع میں شکا تھا پانچوں آدمی نہیں مجھے پانچ ہی آدمی چاہیے جن کو لے کر میں پانچ گھنٹے بھی گزار سکتا ہوں اب آواز ویسی ہو
ہونی چاہیے پاک بہت بڑی ہے کیوں مانگے کیونکہ یہ در بہت بڑا ہے اب دیکھنا ہے کون بولنا ہے اور کس کا دل مدینے میں ہے اور کس کا دل مدینے میں ہے یہ در بہت بڑا ہے ارے اس در کا میں قدر جب گئے تھے تو یوں ہوا کہ کھڑے ہو ان کو پتا ہی نہیں تھا کہاں جا رہے ہیں انتظار میں تھے آنکھ والے آئیں گے مجھے لے جائیں گے پھر کوئی نہیں آیا وہ خود ہی چل گئے چلتے رہے چلتے رہے چلتے رہے آقا نے کرم کیا ان کو روشنی محسوس ہونے لگی اب واپسی ہو گئی اقبال عظیم گھر میں ہے پر کیا کہتے ہیں اقبال مجھ کو محسوس ہو رہا ہے کیا کہ میں روزے کے سامنے ہوں میں روزے کے سامنے ہوں اور نعت پڑھ رہا بولو اور نعت پڑھ رہا روزے کے سامنے ہو اور نعت پڑھ رہا میں رب کو شادی ہو میں تو میں تو خود کے دے کا گدا ہوں اپنے آقا میں نظر کیا اب تو آنکھوں میں بھی کچھ لگی میرے گھر میں اندھیرا بہت
شمع میں جلا دو میرے گھر میں اندھیرا بھگت ہے اپنے دل کو شمع میں جلا بے نگاہی کو میری نہ دیکھے دیدار میرے نزدیک آئے میں یہاں سے مدینہ دکھا دو یہاں سے مدینہ دکھا سبحان اللہ سبحان اللہ جب چاہو جیسے چاہو دل کھول کر بولو سبحان اللہ سبحان اللہ ملا شریف کے حوالے سے کلام پیش کر رہا ہوں جھوم جھوم کے پڑھ رہا ہوں بارے بھی کا چاند آیا بارے بھی کا چاند بارے بھی کا چاند